Bismillahirrahmanirrahim. Quran Majid. Quran Majid ke 540 rukua hai. Quran Majid mein khairat ka hukm 150 bar aaya hai. Quran Majid lafz Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam 4 martaba aaya hai. Quran Majid ke 7 manzile hain. Quran Majid mein Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke 102 bar naam aaya hai. Quran Majid mein Allah Taala ke 99 naam mubarak hain. Zinatul Quran Suratul Rahman ko kehte hain. Quran Majid ka dil Surah Yasin hai. Imamul Kitab Suratul Fatiha hai. Quran Majid mein 150684 نقطے ہیں. قرآن مجید میں 323671 حروف ہیں. قرآن مجید میں سب سے زیادہ حروف الف استعمال ہوا ہے. قرآن مجید میں سب سے کم استعمال ہونے والی حروف ضاء ہے. قرآن مجید میں پہلا سجدہ نوے پارے میں ہے. قرآن مجید میں پیغمبروں میں سب سے زیادہ ذکر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا آیا ہے. قرآن مجید کے سورة النحل میں 2 مرتبہ بسم اللہ شریف آئی ہے. قرآن مجید میں حضرت آدم علیہ السلام کا ذکر 25 بار آیا ہے. قرآن مجید میں 5 ملکوں اور شہروں کا نام آیا ہے. اس میں سے 5 ملکوں کا نام یہ ہے: مصر، روم، مکہ، مدینہ، دین. قرآن مجید کی کنجی بسم اللہ شریف ہے. قرآن مجید میں نام احمد 1 بار آیا ہے. قرآن مجید کی سب سے پہلی حافظ خاتون حضرت حفصہ بنت عمر تھی. قرآن مجید سب سے پہلے اونٹ کی کھال پر لکھا گیا تھا.